ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وشفيعنا وهادينا ومرشدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى، وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشدهم في أمر الله عمر، وأصدقهم حياء عثمان، وأقضاهم مالك. صدق الله مولانا العلي العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. کئی جمعوں سے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے جانسار ساتھی، آپ کے غم گسار دیوانے پروانے، جنہوں نے ساری زندگی حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت و محبت میں گزاری، ان کا ذکر خیر کر رہا تھا. یہ جمادی الاخرى جمادی الثانی کا مہینہ ہے، اور یہ وہ مہینہ ہے جس مہینے میں جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی وفات ہوئی. اس وقت دنیا میں لوگوں کو عرسوں کے دن تو یاد ہیں کہ فلاں دن فلاں بزرگ کا عرس لگے گا، فلاں دن فلاں کا میلہ لگے گا. کسی کو یہ معلوم بھی ہے کہ سرکار مدینہ کا سب سے پہلا امتی
جن کے بارے میں یہ سب کا عقیدہ اور ایمان ہے، افضل البشر بعد الانبیاء بالتحقیق، انبیاء کے بعد ساری امت سے سب سے زیادہ مرتبہ اور شان ہے جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، اور وہ سرکار کو اتنا پیارا ہے، اتنا پیارا ہے، قسم کھا کے کہتا ہوں آج بھی سینے سے لگا رکھا ہے، مگر ہم میں سے کون یاد رکھے کہ وہ کون سی تاریخ ہے، وہ کون سا مہینہ ہے، جس دن میں، جس مہینے میں اتنے اولو العزم پیغمبر کے ساتھی کی وفات ہوئی؟ ہمارا تعلق ہی کچھ نہیں. زیادہ سے زیادہ لوگ یہ اعتراض کریں گے کہ تم نعرہ تکبیر لگاتے ہو، ختم نبوت زندہ باد کا نعرہ لگاتے ہو، تم نعرہ حیدری کیوں نہیں لگاتے؟ کبھی تمہاری کھوپڑی میں یہ بات بھی آئی کہ کبھی کسی نے صدیق اکبر کا بھی نعرہ لگایا؟ پروپگنڈے کا شکار ہے دنیا. صدیق کے ماننے والے لوگ قبروں میں چلے گئے جو عظمت کرتے تھے، محبت کرتے تھے. جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، او لوگوں، جتنے بھی تم صحابہ کرام کی جماعت ہو، جتنے بھی تم لوگ ہو، سب کے احسانات کا بدلہ میں نے دنیا ہی میں چکا دیا، ابو بکر کے احسانات کا بدلہ خدا دے گا. اتنا بڑا عظیم انسان ہے جس کو کالی کملی والے نے صدیق کا لقب دیا، عتیق کا لقب دیا، جس نے کلمہ پڑھنے کے بعد نہ کاروبار کیا، نہ تجارت کی، نہ اپنے گھر کے دھندے میں لگا، بس کلمہ پڑھنے کے بعد پھر مکے کی گلی گلی کا چکر ہے، محلے محلے کے اندر چکر لگا رہے ہیں. کوئی ایسا نہ ہو میرے آقا کا غلام بن کر دنیاوی تکلیف میں مبتلا نہ ہو، اگر کوئی مل گیا تو میں جان مال سے اس کی امداد کروں گا. سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا پہلا ساتھی، پہلا غم گسار ایسا ملا، ایسا ملا جو گلی گلی میں چکر لگاتا پھرتا ہے. جناب ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، میں ایک محلے میں جا نکلا اور میں نے جا کے دیکھا کافروں نے ایک دیگ پانی کی بھری ہوئی ہے اور ایک 70 سالہ بوڑھی مائی کو اس میں غوطہ دیا ہوا ہے، سر پہ ہاتھ رکھ کر ڈبایا ہوا ہے. اپنی اولاد کے لیے تم بھی پھرو گے، میں بھی پھروں گا، سارا جان اپنی اولاد کی روٹی کے لیے انتظام کرے گا، کپڑے کا انتظام کرے گا، مکان دکان کا انتظام کرے گا. ابو بکر تیرا کیا کہنا، ساری دولت کالی کملی والے کی عظمت پہ لٹا دی. جناب ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا، او ظالمو، یہ کیا ماجرا ہے، یہ کیا قصہ ہے، کیا کہانی ہے، کیا ظلم کر رہے ہو، کیا بات ہے؟ بوڑھی مائی ہے، عمر رسیدہ ہے، تم نے اس کو پانی میں غوطہ کیوں دیا ہوا ہے، اس کو پانی میں کیوں ڈبا رکھا ہے، اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر تم نے کیوں باہر منہ نہیں نکالنے دیتے، کبھی یہ سانس لے لے؟ سارے کافر کہنے لگے، او ابو بکر، یہ اللہ کی توحید کا اعلان کیوں کرتی ہے، یہ کلمہ کیوں پڑھتی ہے، ہم چھڑا دیں گے. جناب ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، میں کھڑا رہا دیکھتا رہا، میرا خیال ہوا ڈوب گئی ہوگی، ختم ہو گئی ہوگی، اتنا لمبا تو آدمی کا سانس ہو ہی نہیں سکتا، یہ اتنی دیر تک پانی میں سانس کیسے روک کے رکھے گی، میری تسلی ہو گئی. لیکن صدیق اکبر فرماتے ہیں، میں حیر حیران ہو گیا، ظالموں نے ہاتھ ہٹایا، سیدہ نادیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے باہر منہ نکالا اور کہنے لگی، اللہ احد،
او مکے والو او بتوں کے پجاریو طرح طرح تم لوگوں کو مشکل کشا ماننے والو حاجت روا ماننے والو لوگوں کے سامنے جھک کر قبروں سے بیٹے مانگنے والو اپنی مرادوں کو پورا کرنے کا مطالبہ کرنے والو تم جو چاہو کر سکتے ہو میں اب بھی خدا کو ایک مانتی ہوں فرماتے ہیں میرے دیکھتے دیکھتے بڑھیا کو چھوڑ دیا بیٹی کو پکڑ لیا جوان بیٹی تھی اس نے بھی کلمہ پڑھا تھا میں اسی لیے ہر وقت یہ کہا کرتا ہوں کہ تمہیں کلمے کی کیا قدر ہو سونے کا ایک زیور گھر سے گم جائے دو دن روٹی نہیں پکتی گھر میں نقصان ہو گیا سونا چلا گیا گھر سے عورتیں بھی ہاں ہاں کرتی پھرتی ہیں مرد بھی افسوس کرتے پھرتے ہیں اور ایک گھر کے گھر میں کلمہ نہیں کسی کو افسوس نہیں دین گھر سے نکل گیا قرآن گھر سے نکل گیا الفت محبت گھر سے نکل گئی تباہی پھر گئی ساری دنیا کی جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نو فرماتے ہیں میرے دیکھتے دیکھتے جوان بچی کو پکڑا اور اس نے رٹ لگانی شروع کیل کر دی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ ادھر کلمہ پڑھنے لگی کئی کافروں نے اس کا منہ پکڑا زبان باہر کھینچی زبان پہ داغ دے دیا گرم گرم لوہے سے زبان کو داغ دے دیا جناب ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں دیکھتا رہا جب ظالموں نے لوہا گرم ہٹایا اس بچی کے منہ سے پھر یہی لفظ نکلا اللہ احد اللہ ایک ہے وہ اپنی ذات میں صفات میں یکتا ہے وہ کسی کا محتاج نہیں کسی کو اپنی ذات میں صفات میں اس نے شریک نہیں بنایا یہ جو تمہیں کہتے ہیں نا اور جی یہ بھی تو اللہ نہیں بنائے ہو بنائے ہیں تو بندے بنائے ہیں نا خدا تو نہیں بنائے کلندر بنائے بزرگ بنائے فقیر بنائے پیر بنائے اور بنائے تو اس نہیں ہے نا جب اسی نے بنائے ہیں اور جب وہ چاہتا ہے تو پھر ان کو موت بھیج دیتا ہے جس کی موت آ جائے وہ خدا نہیں ہو سکتا جو بیمار پڑ جائے وہ خدا نہیں ہو سکتا جس کو پیاس لگتی ہو جس کو بھوک لگتی ہو جس کو نیند آتی ہو جو پریشان ہو سکتا ہو وہ خدا نہیں ہو سکتا جس کو ساری کروڑوں اربوں سال سے بھی جس ذات کو کبھی نیند نہیں آئی کبھی اس کو محتاجی نہیں ہوئی کبھی بھوک نہیں لگی خدا وہ ہے دنیا پتہ ہی نہیں جا کے در رہی ہے جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں نے ظالموں سے کہا او ظالموں نہ مارو کافر کہنے لگے تجھے کیا ہماری دونوں باندیاں ہیں غلام ہیں یا کلمہ چھوڑ دیں گی یا جان سے مر جائیں گی اتنا تک ہم نہیں چھوڑیں گے ابو بکر کی ان سے رشتہ داری کوئی نہیں عزیز داری کوئی نہیں قرابت داری کوئی نہیں سکے کوئی نہیں برادری نہیں ابو بکر میں کھڑا کھڑا اعلان کرتا او مکے والوں مانگو جو مانگتے ہو کالے کملی والے کی دیوانیوں کو میں آزاد کرا کے چھوڑوں گا دولت میری ہو اللہ کی توحید کے کام آئے پیسہ میرا ہو میں اس پیسے کا کروں گا کیا میرے نبی کا کلمہ پڑھنے والی مصیبت میں رہے اور میں دولت مند بنا بیٹھا رہا ہوں دونوں ماں بیٹیوں کو خرید کر آزاد کر دیا اور میری ایک بات لکھ کے لے جاؤ تمہیں مولوی نہیں بتاتے کیونکہ انہیں تو جھگڑوں سے فرصت نہیں یہ جتنے بھی صحابہ ہیں حضرت بلال ہوں ابو فقیحہ ہوں رضی اللہ تعالیٰ عنہما سیدہ نہدیہ ہوں ان کی بیٹی ہوں اور اس قسم کے مظلوم صحابہ جتنے بھی ہیں سارے کے سارے ابو بکر نے خرید کے آزاد کیے ہیں تمام کے تمام جتنے بھی مظلوم صحابہ ہیں کمزور صحابہ ہیں غلام تھے لوگوں کے تمام کے تمام پہ دولت صدیق اکبر کی لگی ہے
اتنا دین کا عظمت والا، اتنی اس اسلام کی شان کا رکھنے والا کہ تن من دھن سارا قربان کر دیا. اور پھر آپ لوگ تو چونکہ ہم رات دن اسی سلسلے میں رہتے ہیں، ہم بھی تم میں سے ہی ہیں، اور دیکھنا جی یہاں حالات ذرا اچھے نہیں ہیں، ذرا دیکھ کے تقریر کرنا، ذرا یوں کرنا، ماحول ٹھیک نہیں ہے، فلاں ٹھیک نہیں ہے. علماء کرام نے لکھا جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس دن اپنے آقا کی حضور میں آئے، عرض کیا میرے آقا اجازت دو، آج تو بیت اللہ میں توحید کی دعوت دوں گا. کس دن کی بات کر رہا ہوں؟ جس دن اس روح زمین پہ صرف نبی کا کلمہ پڑھنے والے 14 ہیں، نبی سمیت 14 ہیں، آسمان کے نیچے زمین کے اوپر کلمہ پڑھنے والوں کی تعداد صرف 14، اس میں عورتیں بھی آ گئی، مرد بھی آ گئے، اس میں سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی آ گئی، علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی آ گئے، سارے 14 ہیں، سارا مکہ مشرکوں کا ہے. حضور کریم سب کا جو صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابو بکر تعداد بڑی تھوڑی ہے، غریب لوگ ہیں. اللہ اکبر. صدیق اکبر کو چاہیے تھا ہمارے زمانے کا کوئی ہوتا، اچھا جی کم سے کم 1400-1400 آپ جدو بن جاواں گے نا پھر ویکھاں گے. نہیں نہیں، صدیق اکبر نے اسی وقت عرض کر دیا میرے آقا اگر آپ حق پر ہیں اور ہم سب حق پر ہیں، اللہ کی پوجا کرنے والے ہیں، آپ کی نبوت کو ماننے والے ہیں، پھر ڈر کس بات کا؟ اجازت دو میں بیت اللہ میں آج خدا کا قرآن سناؤں گا. وہ کتنا دلیر ہوگا، وہ کتنا بہادر جوان ہوگا. یوں ہی تو نہیں، علماء اکرام نے لکھا کہ پروردگار عالم جل شانہ نے جبریل امین سے پوچھا او جبریل ہر نبی کی پاس کتابیں تو نے پہنچائی، میرے پیغام دنیا میں پہنچائے، آدم علیہ السلام کے پاس تو گیا، نوح علیہ السلام کے پاس آپ گئے، ابراہیم خلیل اللہ کے پاس آپ گئے، اسماعیل ذبیح اللہ کے پاس آپ گئے، موسیٰ کلیم اللہ کے پاس آپ گئے، عیسیٰ روح اللہ کے پاس آپ گئے، ہر نبی کے پاس اے جبریل تم آتے جاتے رہے. آج میں خدا ایک بات پوچھتا ہوں، تیری بھی کوئی حسرت ہے، تیری بھی کوئی تمنا ہے، تیری بھی کوئی آرزو ہے، تیرے دل کی بھی کوئی انگڑائی ہے، تیری بھی کوئی کائنات میں پسند ہے؟ عرض کرتا ہے الہ العالمین کیوں نہیں، میری بھی ایک پسند ہے. پوچھا کیا؟ عرض کرتا ہوں میرے پروردگار جب آپ نے پوچھا تو مجھے بتانا پڑا، میرے فرشتے کے دل میں بھی، حالانکہ میں سارے جان کے نوری فرشتوں کا سردار ہوں، تمام فرشتوں کی سرداری کا تاج میرے سر پہ ہے، 600 نورانی پر میرے لگے ہوئے ہیں، مگر پھر بھی میری یہ تمنا رہتی ہے کاش میں جبریل نہ ہوتا، میں ابو بکر صدیق ہوتا. کیا بات ہے، مالک کائنات نے جب نبوت سب سے نرالی دی، قرآن جیسی کتاب آسمان نے نرالی دی، تو یار بھی تو چن چن کے دیے نا. اسی لیے میں کہا کرتا ہوں کہ ہمارے نبی کے یار بھی نرالے، میرے نبی کے رشتہ دار بھی نرالے، میرے نبی کی بات بھی نرالی، میرے نبی کی جماعت بھی نرالی. کون مقابلہ کرے صلی اللہ علیہ وسلم؟ اجازت مل گئی، توجہ رکھنا، صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب اجازت مانگی تو یہ نہیں کہ اجازت دے دی چلے جاؤ میں دعا کروں گا، یہ بات نہیں. صدیق اکبر کو اجازت دی، جب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اٹھ کے چلے اللہ کی توحید کا اعلان کرنے کے لیے، قرآن سنانے کے لیے، سرکار بھی خود تشریف لے گئے صلی اللہ علیہ وسلم. اندازہ لگاؤ
اس جلسے کا کیا شان ہوگا، اس کی کیا عظمت ہوگی کہ تقریر کرنے والا صدیق ہے اور صدارت کے امام الانبیاء ہے صلی اللہ علیہ وسلم. یہی لکھا علماء کرام نے، قام ابو بکر، کھڑے ہو گئے ابو بکر، ہوا جالس النبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں لکھا، آپ بیٹھ گئے. اور پھر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے اللہ کا قرآن سنایا بیت اللہ میں، خانہ کعبہ میں. پھر یہ نہیں کہ کسی نے نعرے لگائے ہوں، مرحبا کہا ہو، پھولوں کے ہار ڈالے ہوں، مٹھائی تقسیم کی ہو. سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے سامنے صدیق اکبر کو لوگوں نے اتنا مارا، اتنا مارا، بے ہوش کر دیا. حالانکہ ابو بکر نے قرآن پڑھا، وقال رجل مؤمن من آل فرعون یکتم ایمانہ اتقتلون رجلا، کیا تم اس کو قتل کرنے کا ارادہ رکھتے ہو؟ ایہ یقول ربی اللہ، جو اتنی بات کہتا ہے میرا رب اللہ ہے، مشکل کشا اللہ ہے، حاجت روا اللہ ہے، میری حاجات کو جاننے والا بھی اللہ، ان کو پورا کرنے والا بھی اللہ، بیماری دینے والا بھی خدا، دور کرنے والا بھی خدا، ایہی یقول ربی اللہ. میرا خدا ایک ہے، مکے والوں میرے آقا کا قصور بتاؤ، جرم بتاؤ، گناہ بتاؤ، تمہارا کیا نقصان کیا ہے، تم کیوں میرے آقا کے دشمن بن گئے ہو؟ صرف ایک مہر پہ نہیں، ہر مہر پہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جان مال کی بازی لگائی. جناب عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم رات کے وقت اپنے آنگن میں کھڑے ہیں، اپنے صحن میں کھڑے ہیں. ایسا صدیقہ جو تمہیں نظر آتی ہے، تم نے ایسا صدیقہ کا شوہر نہیں دیکھا؟ امام الانبیاء ہے صلی اللہ علیہ وسلم. سرکار نے یوں آسمان کی طرف دیکھا، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے عرض کر دیا، میرے آقا کسی کی نیکیاں اتنی بھی ہیں جتنے آسمان پہ ستارے؟ فرمایا ہاں عائشہ، ان سے بھی زیادہ نیکیاں ہیں عمر فاروق کی رضی اللہ تعالی عنہ، ستاروں کی گنتی سے بھی زیادہ نیکیاں. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ عرض کر دیا، آقا میرا ابا، میرا ابا. سبحان اللہ، کیا بات فرمائی؟ فرمایا میری عائشہ، تجھے کیا معلوم ہے فاروق کی نیکیاں ستاروں سے زیادہ، آسمان کے مزین ستاروں سے زیادہ، فاروق کی نیکیاں سمندر کے قطروں سے زیادہ، عمر فاروق کی نیکیاں درختوں کے پتوں سے زیادہ، عمر فاروق کی نیکیاں زمین کے ذروں سے زیادہ، عمر فاروق کی نیکیاں پہاڑوں کی کنکر سے زیادہ. پر عائشہ بات سن لے، تیرے باپ کی تین راتیں ایک طرف، فاروق کی ساری زندگی ایک طرف. تیرے ابا کا مقام تو سب سے نرالا ہے، اس کی ریس کون کرے گا؟ کون ریس کر سکتا ہے جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی؟ مدینہ طیبہ ہے، اللہ سب کو زیارت نصیب فرمائے. صدیق اکبر کی خلافت ہے رضی اللہ تعالی عنہ. عمر فاروق فرماتے ہیں، میرا جی چاہا کہ اب تو خلافت کے بوجھ میں پھنس گیا صدیق، اب تو قوم کا کام اتنا گلے میں پڑ گیا کہ اب کہاں فرصت ملے گی، میں اب نیکیاں زیادہ کماؤں گا. مدینے میں ایک بڑھیا بیوہ محتاج، آنکھوں سے محتاج رہتی تھی. عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ فجر کی نماز کے بعد اس کے دروازے پہ گئے، مائی برتن لا، پانی بھر کے لا دوں.
اندر سے جواب ملا جزاک اللہ، اللہ تجھے جزائے خیر دے، پوچھنے آیا تیرے سے پہلے اور کوئی سارا ہی کام کر کے چلا گیا، میرا کھانا بھی پکایا، مجھے کھلا بھی گیا، برتن بھی صاف کر گیا، جھاڑو بھی لگا گیا، میرے کپڑے بھی دھو گیا، سب کچھ کر کے چلا گیا. آج کون کرے گا؟ دل تو تمہارا بھی کرتا ہے کہ فاروق والی نے کیا کچھ ہم بھی لے لیں، صدیق والی عظمت کچھ ہمیں بھی مل جائے، پر پہرے منہ تو بناؤ، وہ شکل تو پیدا کرو، وہ عظمت تو پیدا کرو جو انہوں نے کی تھی. کون ہے تم میں سے آج جو کسی محتاج کے دروازے پہ جا کے پوچھتا ہو میرے لاکھ کوئی کام ہو تو بتاؤ بھائی، میں بغیر پیسوں کے کر دوں گا. اگر کوئی بیمار بھی پڑ جائے، اچانک بیمار ہو جائے، تو اس کا ہی کوئی لواحق گھر کا آدمی کوئی دوڑے تو دوڑے، برابر میں سے مجال ہے کوئی اسپتال تک لے جانے میں، ڈاکٹر کو لانے میں، کون امداد کرے؟ اور اس کا نتیجہ سامنے ہے، جب میں کسی کی نہیں کرتا تو میری کون کرے؟ کوئی بھی نہیں. آج تو جنازے بھی اس طرح گزرتے ہیں جیسے ہندوؤں کی ارتھیاں نہیں گزرتی تھی، دو دو چار چار آدمی لے کے جاتے تھے. کون آئے جنازے پہ؟ تم کسی کے جنازے پہ جاؤ تو تمہارے یہاں کوئی آئے؟ اور جو بھی آتا ہے وہ اللہ کی رضا کے لیے نہیں. بخاری شریف میں روایت، من اتبع الجنازہ ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، او کما قال النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. ارشاد فرمایا، جو آدمی اللہ کی رضا کے لیے کسی کا جنازہ پڑھے، ایمان یقین کے ساتھ جنازہ پڑھے، ثواب کی نیت سے پڑھے، وسیب کی نیت نہ ہو، برادری کی نیت نہ ہو، خاندانی لحاظ نہ ہو، عبداری کا کوئی لحاظ نہ ہو، کوئی دیکھے یا نہ دیکھے، کوئی آئے یا نہ آئے، کوئی پوچھے یا نہ پوچھے، صرف اللہ کی رضا کے لیے پڑھے. کالی کملی والے نے اعلان کر دیا، میں ضامن ہوں، غفر له ما تقدم من ذنبی، اس کے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیے گئے. سارے گناہ بخش دیے جاتے ہیں جب مسلمان کا جنازہ بغیر لالچ کے، بغیر طمع کے، بغیر کسی اور وجہ کے، صرف اللہ کو راضی کرنے کے لیے اس نیت سے جنازہ پڑھے کہ یہ اللہ کے بندے کا جنازہ ہے. فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ سوچتے ہیں کہ یارو میرے سے پہلے کون آ گیا؟ بڑھیا کا سارا کام جو کر کے گیا وہ کس وقت آیا ہوگا؟ کھانا بھی پکایا، کھلایا، برتن صاف کرے. دوسرے دن جناب فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ فجر سے پہلے گئے، لا بوڑھی مائی برتن دے پانی بھر کے لا دوں، اور کوئی سودا سامان ہو مجھے بتلا میں لا کے دوں. اندر سے آواز آتی ہے، جزاک اللہ، تجھ سے پہلے کوئی اور میرا سارا ہی کام کاج کر کے چلا گیا. نے کہا، کون ہوگا؟ تیسرے دن جناب فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ اذان سے پہلے پہنچے فجر کی، تو دیکھتے کیا ہیں، کندھے پہ پانی کا مٹکا بھرا ہوا، ایک آدمی اندر لے کے داخل ہوا. تو فاروق اعظم فرماتے ہیں، میں نے سوچ لیا کہ چلو موقع تو آج بھی گیا پر پتا تو چلے گا یہ ہے کون، پتا تو چلے گا یہ کون ہے. دروازے پہ بیٹھ گئے. سارا کام نمٹانے کے بعد جب باہر نکلے تو فاروق اعظم نے پلہ پکڑ لیا، وہ کہنے لگا، تین دن ہو گئے مجھے خراب ہوتے ہوئے، اللہ کے بندے بتا تو صحیح کون ہے. فرمایا، اے عمر یار جانے دے، میں تیرا بھائی ابو بکر صدیق ہوں. اور جس وقت کی میں یہ تمہیں بات سنا رہا ہوں، اس وقت صدیق اکبر بادشاہ تھے، خلیفہ تھے، امیر المومنین تھے، خلیفۃ المسلمین تھے، صدیق اکبر تھے، اور تقریباً 92 لاکھ مربع میل. کیوں؟ اور اگر کسی کو کچھ تھوڑا بہت نوکری ملازمت مل گئی
پتلون والا آیا تو سیدھا گھس گیا، کوئی دھوتی والا آیا تو وہ چپڑاسی کہتا ہو کی ہے اگر صاحب والا کام ہے چل پڑے تیرے واسطے صاحب بیٹھا ہے باہر نکل. اندازہ لگا غریب آدمی دیکھ کر سپاہی بھی چپڑاسی بھی چرفاسی بھی سارے پیچھے پڑ جاتے ہیں. سادے کپڑوں والا دیکھا اور پھر قانون حرکت میں آ جاتا ہے، اور اگر انگریز کا لباس ہو، گلے میں پھانسی لٹکی ہوئی ہو، سر پہ ٹوپرا ہو اور پتلون پہن رکھی ہو، پھر گرم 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 سیدھا پہنچتا ہے. پھر چپراسی کی بھی آنکھیں مٹ جاتی ہیں، اردلی بھی اندھا ہو جاتا ہے، کوئی نہیں پوچھتا. انہیں کہا کوئی نہ کوئی صاحب کے ملنے والا آدمی ہے، خود جو صاحب ہے یہ جانے والا. میں جس وقت کی بات عرض کر رہا ہوں، صدیق اکبر حکمران تھے، امیر المومنین تھے، خلیفۃ المسلمین تھے، پیغمبر کے سسر تھے، ایسا صدیقہ کے ابا تھے، حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جانشین تھے. مدینہ منورہ میں یہ بات ہوئی. اور سنو، جب صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی بادشاہت اور خلافت اور امارت آئی، مدینے کی گلی میں ایک آدمی نے آواز لگائی، حل عطی، اے کوئی مزدور، کوئی مزدور ہے؟ وقت کا بادشاہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قریب گئے، ہاں حاضر ہوں. مزدور آ گیا، اللہ اکبر، پوچھو کیا کام ہے؟ کہتا میری بکری مر گئی ہے، اسے اٹھا کر شہر سے باہر پھینکنا ہے. تاریخ گواہ ہے، صحابہ گواہ ہے، مسلمان گواہ ہے، علماء گواہ ہے. امیر المومنین ہوتے ہوئے صدیق اکبر نے مردہ بکری کندھے پہ اٹھا رکھی ہے اور چار آنے مزدوری کے لیے باہر پھینکنے چلا ہے. کون ایسا کرے گا؟ ہم سارے جنتی بڑے پھرتے ہیں، کبھی اپنے حالات پہ جو نظر ڈالا کرو. آپ بھی اپنی اداؤں پہ ذرا غور کریں. ہم اگر عرض کریں گے تو شکایت ہوگی، ارے رات بھی ہے دن بھی ہے، کبھی اکیلے بھی ہوتے ہو گے، کبھی تو نظر مارو. وقت کا خلیفہ، وقت کا بادشاہ، ایک چونی مزدوری کے لیے مردار بکری پھینکنے باہر جاتا ہے، اس لیے کہ میری روٹی حلال کی ہو، میرا کھانا حلال کا ہو. جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک غلام تھا، وہ کھانا لایا کہیں سے، تو ہر دن تو پوچھ لیا کرتے تھے کہ تو کہاں سے لایا. تین دن کی بھوک نے اتنا بےتاب کر دیا تھا، اتنا تنگ کر دیا تھا کہ وہ کھانا لایا تو ایک لک میں کھا لیے، اور پھر پوچھا کہاں سے لایا تھا بھائی، کیسے کمایا تھا. وہ کہنے لگا مجھے ایک دم آتا ہے، میں کسی کو بچھو لڑ گیا تھا، میں نے وہ دم کیا تھا، ایک قوم ہے اسے خیر آ گئی تھی، اب میں وہاں سے جو گزرا ان کے یہاں کوئی شادی تھی تو میں نے انہوں نے مجھے بلایا، کھانا بھی کھلایا اور یہ ساتھ بھی دے دیا. فرمایا لا حول ولا قوت الا باللہ، حلق میں انگلی ڈال رہے ہیں، الٹی کروں، یہ لکمے باہر نکالوں. کسی نے کہا کہ اگر الٹی کرنی، بڑا تین دن کے فاقے میں دو لکمے اندر گئے، الٹی کیسے آئے؟ کسی نے مشورہ دیا کہ دو تین پانی کے پیالے پیو، پھر انگلی مارو، پھر حلق میں سے نکلیں گے. چنانچہ کئی پیالے پی کر الٹی کی، انگلی مار مار کے، جب تک وہ لکمے نکال لیتی ہے صدیق کو چین نہ آئے. آج ہمارا پیٹ جو ہے وہ اتنا بڑا حمام ہے کہ اس میں حرام حلال، اپنوں کا پرایوں کا حق مال کتنے ڈال دو، خدا کی قسم کو ڈکار ہی نہیں مارتا. جناب ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قیادت میں، آپ کی خلافت میں اور آپ کی زندگی کے حالات علماء کرام نے لکھے ہیں، کتابیں بھری پڑی ہیں. ادھر قرآن کہتا ہے ویسا یو جن بل اٹکل ہوتی مال یا سکتا، وہ جوان اتنا تقوی والا، اتنی پرہیزگاری والا، اتنی محبت کرنے والا، جنگ تبوک کے موقع پر
حضرت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اعلان فرمایا جنگ بڑا اوکھا ہے، بڑی مشکل ہے، بڑا دور کا سفر ہے، جس کے پاس جو کچھ ہو سکتا ہے وہ میں کالی کملی والی کی لشکر کا انتظام کرنے کے لیے سارے جا کے لے آؤ۔ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اس دن بھی میرے دل میں آئی کہ آج جیتوں گا صدیق اکبر سے۔ میں نے اپنے گھر کا سارا مال اکٹھا کیا اور آدھا گھر میں چھوڑ دیا اور آدھا لے کے چلا گیا، حضور کی جا کے خدمت میں صلی اللہ علیہ وسلم پیش کر دیا۔ آپ نے پوچھا فاروق کتنا لائے، کہ جی آدھا گھر چھوڑ آیا ہوں، آدھا لے آیا ہوں۔ اللہ اکبر، آئے صدیق اکبر کی باری، اپنے گھر کا تمام پیسہ کتا، تمام تراہیم و تنانیر، تمام کا تمام گٹڑی باندھ لی۔ خدا کی قسم کیا کہنا ابو بکر تیری عشق کو، دیواروں میں ہاتھ پھیل ہے ابو بکر، کیا تلاش ہو رہی ہے؟ کہتا لوگ ایسا نہ ہو، میرے محبوب نے مانگا ہے میرے گھر میں سوئی بھی نہ رہ جائے۔ دیوار پہ ہاتھ مار رہا ہے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نے، سوئی نہ رہ جائے، آقا نے فرمایا ہے، میرے محبوب نے مانگا ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ تسلی کر لی، کچھ نہیں رہا، گچڑی لے کر کے سرکار کی خدمت میں جا کے رکھ دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابو بکر کتنا لائے، کتنا چھوڑ آئے؟ صدیق اکبر کہتا ہے کہ بلبل کا پھول بسی پرا پروانے کو چراغ، بلبل کا پھول بسی پروانے کو چراغ، بلبل کو پھول بسی صدیق کے لیے خدا کا رسول بسی۔ کالی کملی والے، میں اپنے گھر کی سوئی بھی لے کے آیا ہوں، ایسا نہ ہو میرا اللہ یہ نہ دیکھ لے، کالی کملی والے نے مانگا اور ابو بکر نے بچا کے رکھ لیا، سارا لے آیا ہوں، جو کچھ تھا تمام کا تمام کنج کے لے آیا ہوں۔ انہوں نے کہا بچوں کے لیے، کہ بچوں کا خدا وارث ہے، بچے میرے چھوڑے ہیں، خدا نے دیے ہیں، خود سنبھالے گا۔ میں نے اپنی محبت کو نبھانا ہے۔ جس جوان نے اس طریقے سے عظمت نبھائی ہو، کون ان کو الگ کر سکتا ہے، کون ہٹا سکتا ہے؟ پھر مکے کی گلی کا چکر لگایا، ابتدا اسلام میں ہی جناب بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ کو دیکھا، کمر کے نیچے دہکتے ہوئے کولے اور شولے، سینے کے اوپر پتھر کی چٹان ہے۔ جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں میری آنکھ نے دیکھا بلال کے سینے پہ پتھر ہے، کمر کے نیچے شولے ہیں۔ امیہ ابن خلف نے حضرت بلال کی گردن پہ پاؤں رکھ کر سارا وزن دے دیا۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زبان باہر نکل آئی، اتنی لمبی زبان باہر لٹک گئی۔ صدیق اکبر نے امیہ ابن خلف سے کہا ظالم ایک طرف ہٹ، میں بلال سے کوئی بات کرتا ہوں۔ اللہ غنی، تھا تو غریب، تھا تو چھوٹے قد والا، تھا تو کالے رنگ والا، پر اللہ اور اس کے رسول کے دربار میں کتنی بڑی عظمت ہے۔ صدیق اکبر قریب ہوئے، فرمانے لگے بلال تو بھی بولا ہے، اتنی بڑی مار کھا رہا ہے، تجھے مار پڑ رہی ہے، تیری عقل نہیں کام کرتی؟ انہوں نے کہا کیوں؟ کہ حالات ٹھیک ہو جائیں گے نا، پھر زور زور سے اللہ کی توحید کا اعلان کرنا، دل دل میں خدا کو یاد کر لیا کر، کتنی مار پڑ رہی ہے تجھے، اور میری آنکھ نے دیکھا، میں برداشت نہیں کر سکا، تجھے مار پڑ رہی ہے کہ تو ہنستا نہیں؟ اللہ غنی، یوں لکھا کتابوں میں، حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، اور فرمانے لگے ابو بکر کوئی اور اگر یہ بات کہتا تو کوئی بات نہ تھی، تو نے نہ کہنی تھی، تمہیں یہ بات نہیں کہنی چاہیے۔ انہوں نے کہا کیوں؟ انہوں نے کہا ابو بکر میں تجھے کیا بتلاؤں،
جب یہ مجھے مارتے ہیں میرے سینے پہ پتھر رکھتے ہیں میرے گلے پہ پیر رکھ کر وزن ڈالتے ہیں جب میری جان نکلنے کو ہوتی ہے مجھے آسمان سے رب العالمین کی طرف سے آواز آتی ہے او میرے بلال تیرا کیا حال ہے جب وہ آواز آتی ہے اور مجھے اپنے رب کا دیدار ملتا ہے میں زور سے کہنے پہ مجبور ہو جاتا ہوں چوٹ تو مجھے بھی لگتی ہے نا تکلیف تو مجھے ہو رہی تجھے کیا پتا رگ رگ میں کانٹے چبھ ہوتے ہیں رات دن مارتے ہیں پر جب زیادہ مجھے تکلیف ہوتی ہے میرا خدا مجھے پوچھتا ہے اور یوں اعلان ہوتا ہے اور میرے بلال تیرا حال کیا ہے جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں امیہ ابن خلف جس کے حضرت بلال غلام تھے اس کو کہا کہ اخ خدا کے بندے نہ ظلم کر بیچ لے میں خریدتا ہوں تیرا غلام ہے نا بیچ لے میں خریدتا ہوں نام کیا مانگتا ہے امیہ ابن خلف نے دستور سے بھی کوئی گنا زیادہ پیسے مانگے پتا تھا نا اللہ کے نام پہ لٹاتا پھرتا ہے تمہارے یہاں اگر کوئی دو دن لسی لینے آ جائے تو اتنا بڑا منہ ہو جاتا ہے پھول کر ہر وقت گلڈیاں لے کے کھلوتیاں نہیں بڑے داتا ہو تم مزا لو ہمارے گھر سے کہ طالب علم روٹی کھا لے کیا بگاڑو گے خدا کا اور خدا کے پیغمبر کا اپنے ہم سب نقصان کرتے ہیں خدا نے اعلان کر دیا کہ جو میرے دین پر خرچ نہیں کرتا میرے قرآن پہ خرچ نہیں کرتا مجھے اپنی کبریائی کی قسم میں بھی پھر افسروں کو کھلواؤں گا ڈاکٹروں کو کھلواؤں گا اس گھر سے کنجریوں کو کھلواؤں گا بے تحاشا پیسے مانگے امیہ ابن خلف نے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا بے شک سودا ہو گیا میں نے بلال کو خرید لیا امیہ ابن خلف کہنے لگا ابو بکر ذرا بات سننا توجہ کرنا لکھ کے لے جانا دل کی تختی پہ امیہ ابن خلف کافر کہنے لگا ابو بکر میں تو تجھے بڑا ہوشیار آدمی سمجھتا تھا کاروباری ہے تو بپاری ہے دھندے والا ہے سردار ہے قریش کا پر آج پتا چلا تیرے اندر تو عقل بھی نہیں انہوں نے کہا کیوں انہوں نے کہا کمال ہے تیرے والی اتنی بڑی رقم منظور کر لی بلال کے بدلے ارے یہ تو میرے لیے درد سر بنا ہوا تھا اگر تو یوں ہی کہتا نا مجھے دے دے میں تیرے مٹھے مار دیتا مفت میرے لیے تو بلا بنی ہوئی ہے یہ تو نے اتنی بڑی رقم دینی منظور کر لی یوں لکھا کتابوں میں کہ جناب صدیق اکبر سب کہہ دو رضی اللہ تعالی عنہ فرمانے لگے کہ میں بھی تجھے قریش کا سردار سمجھتا تھا مکے کا چودھری مانتا تھا پر آج پتا چلا تالا تو بالکل ہی گدا ہے انہوں نے کہا کیوں ہائے کیا بات کہی صدیق اکبر نے یوں فرمایا ارے ہو بلال اور قیمت یہ ہو جو تو نے مانگی بلال کی قیمت تو نے یہ مانگی آج تو اگر میری جان مانگتا گھر بار مانگتا میں کلو ہوں اپنا سرمایہ بیچ کر بلال کو خرید کے چھوڑتا گدھے تجھے کیا پتا ہے بلال کون ہے رضی اللہ تعالی عنہ تو ابو بکر کی دولت یوں کام آئی میں عرض کر رہا تھا کہ آج ہم لوگوں کو نماز کی چھڑی توفیق نہیں مال تو کیا خرچ کریں گے عبادت تو ہم سے کیا ہوگی تہجد تو کیا ہوگی نماز کی توفیق نہیں ارشاد فرمایا مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ابو بکر تمام کا تمام اصحاب اکرام کا سردار ہے ستارہ دفعہ سرکار نے اپنی زندگی میں مصلے پہ کھڑا کیا ستارہ دفعہ کتنی بڑی شان ہوگی کتنی بڑی عظمت ہوگی اور پھر صدیق کا دروازہ وہ دروازہ ہے جہاں سرکار دلہا بن کر آئے اور صدیق کو کچھ نہ کہو صدیق کا دلہا ناراض ہو جائے گا صدیق کا داماد ناراض ہو جائے گا
اس لیے قرآن کریم نے اعلان کر دیا ان المصدقین والمصدقات، او لوگوں میرے نبی کا صدیق تصدیق کرنے والا عتیق جہنم سے آزاد ہے، وما لأحد عنده من نعمة تجزا، یہ وہ ہے جو مال کی پرواہ نہیں کرتا، ہر نعمت کو میرے نام پہ لٹا دیتا ہے، الا ابتغاء وجه ربه الاعلى، میری رضا ڈھونڈتا ہے، مجھے خوش کرنے کے لیے سب کچھ قربان کرنے کو تیار ہے، اور میری ایک آخری بات سن لو، سارے قرآن کی باتیں ایک طرف، حدیثوں کی باتیں ایک طرف، تاریخ کی باتیں ایک طرف، اور آنکھوں کا مشاہدہ ایک طرف، چلے جاؤ مدینے میں، جا کے کالی کملی والے سے خود پوچھو، آقا یہ تیرے دائیں طرف بغل میں کون سویا ہوا ہے، خود ہی پتہ چل جائے گا کہ کالی کملی والے کو کتنا پیار ہے، کتنی محبت ہے، کتنی عظمت ہے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. یوں آتا ہے کتابوں میں، ایک پہاڑ پہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم، تینوں حضرات جمع ہیں، پہاڑ ہلنے لگ گیا، پہاڑ حرکت میں آیا، کالی کملی والے نے پہاڑ پر قدم مبارک رکھا، ٹھہر جا، تجھ پہ ایک نبی اور ایک صدیق اور ایک شہید موجود ہے. اور ایک طرف فاروق اعظم تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ایک طرف صدیق اکبر تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، درمیان میں حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے تھے، صحابہ نے دیکھا انگلیوں میں انگلی پکڑی ہوئی ہے، فرمایا ہاکذا نبعث یوم القیامہ او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے فرمایا قیامت میں ہم تینوں یوں ہی اٹھیں گے. اس لیے میں نے یہ مضمون شروع کیا، انشاءاللہ کہیں جمعے نکل جائیں گے، جن جن لوگوں کے دلوں میں صدیق اکبر کی محبت ہو، سویرے آیا کرو، کالی کملی والے کے جانشار کی باتیں سنو، اپنے ایمان کو تازہ کرو، حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سسر ہے، آپ کا بہت بڑا محسن ہے، اور آج بھی سینے سے لگا رکھا ہے، قرآن تعریف کرتا ہے، حدیث پاک میں بے شمار جگہ حضور نے تعریف فرمائی ہے، اللہ پاک سارے صحابہ کی مجھے اور آپ کو عظمت نصیب فرمائے، نبی کے غلاموں کا غلام بنائے، نبی کے دیوانوں کا دیوانہ بنائے، ہم سب کو آخری وقت میں ایمان کی دولت عطا فرمائے، اور ہم سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الهاشمي وعلى آله وأصحاب برة الكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صوفی صابر صاحب جو ہماری مسجد کا سارا کام کراتے ہیں، اپنا کام چھوڑ کر جان کے کبھی نام نہیں لیتا، ہر وقت یہاں موجود ہوتے ہیں، ان کے بھتیجے اشرف کو تکلیف ہے، اللہ پاک اپنے فضل و کرم سے شفا عطا فرمائے. حاجی اصغر مرحوم جو ان کے بڑے بھائی تھے، فوت ہو گئے، ان کا بیٹا ہے، اللہ پاک اپنے فضل و کرم سے صحت کلی عطا فرمائے. مستری نظام دین شجاباد کا ہے، دوست ہے، خدمت گزار ہے، اس کی گھر والی کو تکلیف ہے، اللہ پاک گھر والی کو اللہ تبارک و تعالیٰ شفا کاملہ عطا فرمائے. مجھے زیادہ پتا ہے جی، اللہ پاک اپنا کرم و فضل فرمائے. یا اللہ سب کی مشکلوں کو آسان فرما. یہاں بستی میں ایک ہندوستان سے بچہ آیا ہوا ہے، اس کی بھی طبیعت خراب تھی، اللہ پاک شفا کاملہ عاجلہ مستمر عطا فرمائے. جہاں جہاں بھی ہیں دوست مسلمان امت کے لوگ، یا اللہ اسپتالوں میں ہیں، گھروں میں ہیں، سب کو تندرستی صحت عطا فرما. الہی سب کی جھولیاں بھر دے، سب کو نمازی بنا دے، سب کے کاروبار میں فصل میں خیر و برکت عطا فرما. یہ محمد یاسین ہے، سبزی منڈی میں کام کرتا ہے، یہ عبد الرحمان ہے، یہ بھی بازار میں کام کرتا ہے، خدمت گزار ہیں سارے، اللہ تبارک و تعالیٰ کاروبار میں رزق میں برکت عطا فرمائے. منیر عالم کراچی میں ہیں، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو بھی صحت کلی عطا فرمائے. حافظ عبید اللہ کی والدہ اور والد کو تکلیف ہے، اللہ پاک دونوں کو صحت کلی عطا فرمائے. میرے بڑے پرانے خدمت گزار ہیں، اور بھی بے شمار ساتھی ہیں جن کی پریشانیاں ہیں، یا اللہ سب کی پریشانیوں کو دور فرما. اس مسجد اور مدرسے اور میرے خدمت گزاروں کو یا اللہ دو جہان میں رنگ دے، یا اللہ ان کے کاروبار میں مال و جان میں برکت عطا فرما. یا اللہ ہم سب کو صحابہ کرام کا خادم اور غلام بنا، اہل بیت کا خادم اور غلام بنا، کلمہ اور ایمان والی دولت عطا فرما.
مولا ہم سب کے ماں باپ کی بخشش فرما، آبا و اجداد کی مغفرت فرما، دوستوں اور خدمت گزاروں کی مغفرت فرما، مولا ساری امت کی بخشش فرما، ساری مخلوق پہ کرم فرما، جو جو مسجد کی خدمت کرتے ہیں اس کو آباد رکھتے ہیں یا اللہ، تو ان کو دو جہان میں آباد فرما، اس کو چمکاتے ہیں یا اللہ ان کے جنت میں محل چمکا، یہ ٹو ویل لگا رہے ہیں اس سلسلے میں جو عظمت ہے خدمت ہے، اللہ تبارک و تعالی اس کو صدقہ جاریہ بنائے، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمۃ انک انت الوہاب۔ قاری فدا حسین میرے مدرسے کے استاد ہیں، ان کی والدہ سخت بیمار ہے، اللہ پاک اپنے فضل و کرم سے صحت و تندرستی عطا فرما، اور سارے اساتذہ کو طالب علموں کو اخلاص کے دولت سے مالا مال فرما، اور دو جہان میں اپنی رضا نصیب فرما، دین کی خدمت کی توفیق عطا فرما، صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ یا کراچی میں خالق دین حال میں عدالت لگی، انگریز سیشن بیٹھا، مولانا کو طلب کیا گیا، مولانا تشریف لے آئے، مولانا محمد علی جوہر نے دونوں ہاتھ پیروں پر دونوں ہاتھ رکھ دیا، حضرت کچھ نرم بات کرنا، انگریز کا ارادہ بڑا غلط ہے، سخت سزا کا ارادہ کیے بیٹھا۔ نگر جی کیسی غلط سزا؟ کہ پھانسی کا ارادہ ہے اس کا، تو فرمایا میں نے فتویٰ دیا تھا پھانسی دے، میں خود پسند کرتا ہوں پھانسی چڑھ جانے کو، میں نہیں لگتا تم ہوتے یہ میں کاری حنیف ہوتا نا اس عدالت میں۔ وہ جی تسی میرے فتوے کا مطلب ہی نہیں سمجھا، سوچ کے چڑھ جاتا، یہ تو ان اللہ والوں کی شان ہے، حیات بسروری کا تبدیل لائی دکھ اور چل دلے جڑے قوم کے بندے نے ڈلے روندے دل لائی دکھ اور چل دلے جڑے قوم کے بندے نے ڈلے روندے کون پوچھ ڈاگ کاموں تے گدڑا لو کج پنجرے بال تے شیر ہوندے۔ کوئی مولوی کرتے نہیں، اسی کدے نہیں پھڑی گئے، سانو کدے نہیں پھڑتا ہی پولیس، وہ تیرا پھڑ کے کی کرے گا، تو پھڑن جو گئی نہیں، علماء دیوبند کا یہ شعرا ہے، سر دیں گے مرزائیت کے مسئلے میں یہ دیں گے، راضیت قادیانیت کے مسئلے میں سر دیں گے تو یہ دیں گے، باطل سے ہر کفر سے یہ ٹکرائیں گے، ہماری ریت ہے، اور ہمیں ہمارے بزرگوں نے بتایا کہ اس میں بڑا مزہ آتا ہے۔ کتا دین لئی دکھ اور چل دینے جڑے قوم کے بندے نے دلیر ہوندے کون پوچھ دا کاواں تے گدڑا نو کج پنجرے بال تے شیر ہوندے بوتیاں اسی نو پہندیاں نے جیڑی بیڑی جنال نے بیر ہوندے اٹھا بوتیاں اسی نو پہندیاں نے جیڑی بیڑی جنال نے بیر ہوندے قطرہ خون تے پانی دا بند ہو کے موٹی ہیرے چلال نے پھیر ہوندے۔ مدنی رحمت اللہ علیہ سے انگریز نے پوچھا کیا آپ نے فتویٰ دیا ہے کہ ہماری فوج میں بھرتی ہونا حرام ہے؟ فرمایا ہاں، صرف ہاں ہی نہیں کہا، دیا تھا اور یہی فتویٰ دیتا ہوں اور یہی فتویٰ دیتا رہوں گا۔ واہ مدنی، قسم ہے پروردگار کی 16 مہینے حضرت کی جوتی میں بیٹھا، ایسا معلوم ہوتا تھا کہ اگر ان دنوں میں موت آ جاتی تو کون پوچھنے والا تھا جنت میں کہ تم کدھر جا رہے ہو، دل مانتا تھا۔ 850 طالب علم صرف دور حدیث میں تھا،
یہ مولانا محمد عمر صاحب پالم پوری میری اسی دور حدیث کی کلاس میں تھے، ہم دور حدیث کے ساتھی ہیں دیوبند کے. کوئی بات تھی، کوئی طالب علم تھے، آنسو رومال خریدنا پڑتا تھا ہر طالب علم کو آنسو صاف کرنے کے لیے. تو شمائل ترمذی قاری ممن طیب صاحب رحمت اللہ علیہ پڑھاتے تھے، وہ سیرت کے پیکر تھے. اللہ اللہ اللہ، کیا بات تھی. تو مولانا مدنی نے جواب دیا کہ دیا نہیں تھا، اب بھی یہی دوں گا فتوار، یہی دیتا رہوں گا. انگریز نے پوچھا معلوم ہے اس فتوی کی سزا کیا ہے؟ انہوں نے کہا سزا دینا تیرا کام ہے، سزا بھگتنا میرا کام ہے، تو بتا. گھر لگا اس کی سزا پھانسی ہے. تو مولانا نے یوں کپڑا بغل میں سے نکال کے میز پہ رکھ دیا. فرمایا یہ کیا؟ فرمایا الحمدللہ میں دیوبند سے کفن ساتھ لے کے آیا ہوں. فرمایا جس گورنمنٹ کی ساری عمر مخالفت کی، اس کا کفن پہن کر قبر میں جاتے ہوئے شرم آتی ہے. انگریز کے بنائے ہوئے کپڑے کو میں نے ساری زندگی استعمال نہیں کیا، انگریز کا کفن پہن کر قبر میں جانا بھی میں پسند نہیں کرتا. اب تو ماننا کرو گے کچھ باتیں. فرمانے لگے نہیں نہیں، ہری ہے شاخ تمنا، ہری ہے شاخ تمنا، ابھی جلی تو نہیں اور جگر کی آگ دبی تو ہے، بجھی تو نہیں. جفا کی تیز سے گردن وفا شہاروں کی کٹی ہے برسر میدان، مگر جھکی تو نہیں. انگریز کے دور میں مولانا یحیٰ علی پٹنہ والے بزرگ ہیں علماء دیوبند میں سے، گرفتار کر لیے، کیس چلایا بغاوت کا، پھانسی کا حکم ہو گیا، کوٹھڑی میں بند کر دیا پھانسی کی. سپوڈن جیل نے گورنمنٹ برطانیہ کو انگریز کو خبر دی کہ یہ کوٹھڑی جو ہے پھانسی کی، اس میں تو لوگ مر جایا کرتے ہیں، نیم مردہ ہو جاتے ہیں، رنگ پیلے پڑ جاتے ہیں، لیکن یہ موت، یہ روز ایک شیر آپ کا وزن بڑھ جاتا ہے. یہ تو ایسی جگہ ہے جہاں بڑوں بڑوں کے وزن کم ہو جاتے ہیں، کہیں تو پہلے ہی مر جاتے ہیں، یوں ہی قانون لٹکانے پڑتے ہیں، پھر پیلا رنگ ہو جاتا ہے اور آپ کے چہرے پہ ماشاءاللہ رونق آ رہی ہے، نکھار آ رہا ہے چہرے پہ، رونق دوبارہ ہو رہی ہے، کیا ہو جائے؟ مولانا نے فرمایا اصل وجہ بتاؤں؟ کہ ہاں بتاؤ. کہ میں جب سے قرآن پڑھنے لگا ہوں نا، اور جب سے یہ آیت پڑھی ہے، مجھے شہادت کا بڑا شوق ہے. جب سے تم یہاں پھانسی کوٹلی میں لائے ہو میں خوش ہو رہا ہوں. آج شہید ہوں گا، آج اللہ کی حضور میں حاضر ہوں گا، آج محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار کروں گا، آج صحابہ کرام کی ملاقات کروں گا، تو مجھے تو خوشی ہو رہی ہے ایسی جیسی شادی کی خوشی ہوتی ہے. اور کہنے لگا ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله